आज कलाम मुक़द्दस में से हम सीखेंगे कि जब मुसीबतें हमारी ज़िंदगी में आ जाती हैं, जब मसाइब हमें घेर लेते हैं, तो हमें खुदा की कुदरत के लिए खुदा के शुक्रगुज़ार होना और खुदा के रहम को कभी नहीं भूलना और ना ही कभी बुड़बड़ाने वाले, शिकायत करने वाले बनना है। क्योंकि कलाम में लिखा है कि उसने हमें पैदा किया है, उसे हमारी फ़िक्र है और खुदा कभी भी किसी शख्स को उसकी बर्दाश्त से ज़्यादा आज़माता नहीं, दुख नहीं देता, बल्कि अपनी शफ़क़त को, अपने रहम को याद रखता है। आज हम खुदा के रहम को देखेंगे कि खुदा ज़िंदगियों में कैसे कैसे अपनी शफ़क़त को दिखाता है। आज हम बाइबल मुक़द्दस में से देखेंगे खरूज की किताब, उसके 15 बाब और उसके 27 आयत में से हम देखेंगे कि जब कौम बनी इसराइल ग़ुलामी से, मिस्र की ग़ुलामी, जब मिस्र में हालात उनके लिए सख्त हो गए, उनके ख़िलाफ़ हो गए, उनके वर्ष चले गए, तब खुदा ने उनकी मुश्किलात को ख़त्म करते हुए मिस्र से कैसे उनको रिहाई दी और कैसे वो मालो दौलत लेकर मिस्र में से निकले और गुलामाना ज़िंदगी से एक आज़ाद ज़िंदगी खुदा ने जब उनको दी, तो वो कैसे रिहाई की ओर जाते हैं। और जब वो रिहाई की ओर जाते हैं तो तब खुदा उनकी ज़िंदगी में कितने कितने बड़े जलाली काम करता है। और आज इस कलाम मुक़द्दस में से हमने भी अपनी ज़िंदगियों पर गौर करना है कि उसकी शफ़क़त, उसका रहम, उसका फ़ज़ल हमारी ज़िंदगियों में किस कदर ज़्यादा है और हम कभी भी खुदा से शिकायत करने वाले ना बने। यहाँ पर जब हम खरूज 15 बाब और उसकी 27 आयत में से हम देखते हैं तो यहाँ पर कलाम मुक़द्दस में लिखा है, फिर वो एलीम में आए जहाँ पानी के 12 चश्मे और खजूर के 70 दरख्त थे और वहीं पानी के करीब उन्होंने अपने डेरे लगाए। कलाम खुदा के पढ़े, सुने और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। यहाँ पर बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है और बयान करती है कि फिर वो एलीम में आए जहाँ पानी के 12 चश्मे और खजूर के 70 दरख्त थे। और यहाँ पर कौन थे जो एलीम में आए? जब मुक़द्दस मूसा और मुक़द्दस हारून कौम बनी इसराइल की रहनुमाई करते हुए उनको ग़ुलामी से आज़ादी की ओर लेकर आते हैं, तो तब जब वो बहरे कुलज़म में से बाहिफाजत बड़ी खुदा उनकी मुहाफ़ज़त करता हुआ कुलज़म के 2 हिस्से करके उनको खुश्क ज़मीन पर से दुश्मन के गलबा से बचाते हुए जब खुदा उनको आज़ादी की ओर लेकर आया, तो फिर लिखा है कि फिर वो एलीम में आए। और बहरे कुलज़म से एलीम का सफ़र जब हम सर्च करते हैं तो सर्च के मुताबिक लिखा है कि 3 दिन की मुसाफत, 3 दिन का ये सफ़र था बहरे कुलज़म से एलीम तक आने का। और ये 3 दिन जो थे उनके लिए बड़े मुश्किल, बड़े ज़्यादा वो दुख वाले दिन थे और वो इन दुखों में खुदा की शफ़क़तों पर, खुदा के रहम पर क्या करते हैं? बुड़बुड़ाना शुरू कर देते हैं। जब हम इस पूरे पैसेज को पढ़ते हैं तो लिखा है कि वो बुड़बुड़ाते हैं और जब वो बुड़बुड़ाते हैं उनको प्यास लग जाती है, पानी जो है वो मिलता नहीं और जब पानी के चश्मे मिलते हैं तो पानी कड़वा और पीने के मुआफिक नहीं होता, तो फिर वो खुदा पर बुड़बुड़ाना शुरू कर देते हैं। जब खुदा इस बुड़बुड़ाने को सुनता तो मुक़द्दस मूसा फरियाद करते और पानी जो है वो मीठा हो जाता। यह है खुदा की कुदरत, खुदा अपने लोगों से मोहब्बत, खुदा अपने लोगों से प्यार और खुदा अपने लोगों पर अपने रहम को कभी भी नहीं भूलता। और फिर लिखा है कि 3 दिन, वो 3 दिन जब वो मुश्किलात में गुजारते हैं तो फिर उनके लिए रिहाई का, खुशी का आलम होता है कि जब वो एलीम में डेरे डालते हैं, एलीम में रहाइश पजीर होते हैं, तो वहाँ पर लिखा है पानी के 12 चश्मे, जहाँ उनको पानी जो है वो मिल नहीं रहा था, जहाँ उनकी ज़िंदगी में खुशहाली नज़र नहीं आ रही थी, वही खुदा ने
ان کے لیے 12 چشمے پانی کے، اور وہ بھی میٹھا پانی جو پینے کے موافق تھا، جو ذائقے دار تھا، جو اچھا اور پیور واٹر تھا، وہ خدا نے ان کے لیے مہیا کیا۔ اور لکھا ہے کہ 12 چشمے پانی کے ان کے لیے خدا نے مہیا کیے۔ اور پھر اس کے بعد لکھا ہے کہ کھجور کے 70 درخت، پھر خدا نے ان کو باغات والے، پانی والے، زرخیزی والے علاقہ میں خدا نے ان کو رہائش دی، ٹھکانہ دیا، تاکہ لوگ جو ہیں وہ بڑبڑائے نہیں، شکایت نہیں کریں، خدا کے رحم کو نہیں بھولیں، بلکہ شکر گزار ہو کر اس کی شکر گزاری کریں۔ آج ہم نے اپنی زندگیوں پر غور کرنا ہے کہ جب ہماری زندگی میں دکھ آ جائے، مصیبت آ جائے، حالات جو ہیں وہ ہمارے لائق نہ ہوں، ہمارے ورث چلے جائیں، تو ہمیں خدا کے رحم کو کبھی نہیں بھولنا، اس کی شفقت کو کبھی نہیں بھولنا۔ اگر خدا ان کو بحر کلزم میں سے بحفاظت لے کر آ سکتا ہے، اگر خدا شور کے بیابان میں ان کو کڑوا پانی، جہاں ان کو پینے کے لیے پانی میسر نہیں، ایلم میں آتے ہی خدا ان کا وقت بدلتا ہے، حالات بدلتا ہے، ان کی حالت جو ہے وہ پہلے سے بہتر ہو جاتی ہے، خدا ان کے لیے میٹھے پانی کے 12 چشمے مہیا کر سکتا ہے، تو خدا ہماری زندگی کے لیے بھی سب کچھ کر سکتا ہے، اسے ہماری بھی اتنی ہی فکر ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے جی کو کبھی نہیں چھوڑنا، کبھی بھی اپنا اعتماد، اپنا بھروسہ اپنے خدا پر سے ہم نے کبھی نہیں ہٹانا، اور کبھی بھی اس کے ناشکر نہیں ہونا، بلکہ ہر بات میں اس کی شکر گزاری کرنی ہے۔ قوم بنی اسرائیل کو جب دیکھتے ہیں تو وہ بڑبڑانا شروع کر دیتے ہیں۔ آج ہمارے زندگی میں بھی یہی سچویشن جو ہے وہ ہم اپنی زندگیوں میں لیے پھرتے ہیں کہ جب اچھا ملتا ہے تو ہم خوش ہو جاتے ہیں، جب کچھ ہماری مرضی کے موافق چیزیں نہیں ہوتی، خدا کے رحم کو نہیں پاتے، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ بڑبڑانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو میرے عزیزوں، کبھی بھی خدا کے رحم کو نہ بھولیں۔ خدا جو بڑبڑانے والے لوگوں کے لیے اتنی فکر کرتا ہے، وہ خدا ہماری شکر گزاریوں پر بھی ہمیں اتنا ہی نوازتا ہے۔ اس لیے قوم بنی اسرائیل جب ایلم میں آتی ہے تو خدا 70 کھجور کے درخت ان کو مہیا کرتا ہے، جہاں وہ جی بھر کر اچھی کھجوریں کھاتے ہیں۔ مصیبت آئے تو ہمیں اس سے سیکھنا، اس سے نصیحت پذیر ہونا ہے کہ یہ مصیبت ہماری زندگی میں کیوں آئی، اور اس میں خدا کی رضا کیا ہے، خدا کی مرضی کیا ہے، اور خدا کے آئین ہمیں کیا سکھاتے ہیں۔ ایسا شیوا ہماری زندگیوں کا ہونا چاہیے۔ اور جب ہم بزرگ ایوب کی زندگی پر غور کرتے ہیں تو جب مال و متاع ان کی زندگی میں سے جاتا رہا، ان کے جو اولاد تھی وہ جاتی رہی، تو بیماری نے ان کو اتنا زیادہ ناگزیر حالات ہو گئے ان کے لیے۔ جب بیوی ساتھ چھوڑ دیتی ہے، بچے ساتھ نہیں رہتے، وہ خدا لے لیتا ہے واپس، اور جب دوست چھوڑ دیتے ہیں تب بھی وہ ایک اچھا اقرار کرتے ہیں کہ کیا ہم خدا سے سکھ ہی پائیں، کیا خدا سے دکھ نہ پائیں۔ تو آج میرے عزیزوں، ہمیں ہر حال میں خدا کے شکر گزار ہونا ہے، اسے ہماری زندگیوں کی فکر ہے، اسے ہمارے ہر ایک کام کی فکر ہے۔ بائبل بیان کرتی ہے کہ وہ تمہارے مانگنے سے پہلے ہی جان جاتا ہے کہ تم کن کن چیزوں کے محتاج ہو۔ اس لیے اپنی محتاجی پر، اپنی کمیوں پر ہمیں بڑبڑانا نہیں، بلکہ اس کے حضور میں تائب دل لے کر، شکر گزار دل لے کر، ممنون دل لے کر اس کے حضور میں جھکنا ہے، تاکہ جیسے قوم بنی اسرائیل وقتاً فوقتاً خدا سے مہربانیوں کو پاتی رہی، خدا سے شفقتوں کو پاتی رہی، خدا کے رحم کو حاصل کرتی رہی، آج ایسے ہی خدا ہمارے لیے بھی صحرا میں پانی کے چشمے جاری کرے۔ خدا ہمارے لیے بھی بیابان میں آس اور زیتون کے درخت لگائے، اور جیسے ان کے لیے خدا نے ایلم میں پانی کے 12 چشمے مہیا کیے، کھجور کے 70 درخت مہیا کیے، ایسا ہی خدا ہماری زندگیوں میں زرخیزی کے دن لے کر آئے۔ اس لیے ہمیں کبھی بھی اس پر سے بھروسہ نہیں ہٹانا، کبھی بھی بڑبڑانا نہیں، کبھی بھی شکایت نہیں کرنی، کبھی بھی اس سے شکوہ نہیں کرنا، کبھی بھی ہمیں اس سے گلے گزاریاں نہیں کرنی، بلکہ اچھے اور فرما بردار ہوتے ہوئے ہمیشہ اس کے ہر حال میں، چاہے دکھ ہو، چاہے سکھ ہو،
چاہے زندگی میں کمیاں ہیں، جیسی بھی حالت میں ہم اس کے شکر گزار رہیں۔ سو اس کلام مقدس کے وسیلہ سے خدا مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔